کہتے کہ آئین کے بعد 1974 میں پھر ایک ایسی تحریک چلی جس کے نتیجے میں پھر یہ معاملہ پارلیمنٹ کے اندر گیا اور ان کی جو قیادت تھی اس وقت کی انہوں نے خود سبمٹ کیا اپنے آپ کو پارلیمنٹ کے اختیارات کے سامنے یعنی کہ انہوں نے انکار کر دیا کہ ہم نہیں جاتے یہ کوئی اختیار نہیں ہے پارلیمنٹ کون ہوتی ہے یہ کوئی قانون کا مسئلہ نہیں ہے یہ عقیدے کا مسئلہ ہے یہ نہیں کہا وہاں چلے گئے اور کہا جی ہم اپنے دین کو صحیح ثابت کرنے کی پوزیشن میں ہیں ہم کریں گے ثابت جہاں تک ہمارے قادیانی دوستوں کا یا احمدی دوستوں کا تعلق ہے وہ ایک مستقل بذات امت ہیں ایک دوسرے نبی سے ان کا تعلق ہے لیکن وہ اس بات کا انکار کرتے ہیں اقرار نہیں کرنا چاہتے گویا وہ ہم سے کچھ الگ بھی ہیں بلکہ سراسر الگ ہیں اور ہمارے درمیان بھی رہنا چاہتے ہیں تو یہ ان کی عجیب و غریب پوزیشن ہے جسے ہمارے ہاں امت المسلمین نے کبھی تسلیم نہیں کیا اور کیونکہ پاکستان ایک جمہوری مملکت ہے اس لیے یہاں جو بھی تنازعات ہوں گے انہیں جمہوری طریقے سے حل ہونا چاہیے تو پاکستان کی پارلیمنٹ جو ہے اس میں یہ مسئلہ زیر بحث آیا کہ ان کو ایک اقلیت کے طور پر اپنے دائرے میں کام کرنے کا موقع اور آزادی دینی چاہیے اس وقت جب یہ مسئلہ زیر بحث تھا اور لوگ اس کا مطالبہ کر رہے تھے تو مرزا ناصر احمد صاحب وہ جماعت احمدیہ کے امیر تھے ان کو وہاں بلایا گیا ان کا بیان لیا گیا ان پر جرا کی گئی اور ایک طویل کاروائی جو ہے وہ قومی اسمبلی کی ہوئی جس کے نتیجے میں یہ اعلان کیا گیا کہ یہ مسلمان جو ہیں ان سے ایک الگ ان کا تشخص ہے اور یہ ایک الگ قوم ہے یہ الگ ملت ہے ان کو الگ سمجھا جائے اس وقت احمدی حضرات نے یہ موقف اختیار نہیں کیا کہ پارلیمنٹ کو یہ حق حاصل نہیں ہے اس لیے ہم اس کے سامنے پیش نہیں ہوں گے ان کے سامنے یہ چوائس تھا وہ کہتے ہیں یہ پارلیمنٹ کون ہے جو یہ طے کرنے جا رہی ہے کہ ہم مسلمان ہیں یا غیر مسلمان ہیں وہ پارلیمنٹ کے سامنے گئے وہاں اپنا موقف رکھا اس کے حق میں دلائل دیے جرا کا جواب دیا تو وہ جو قومی اسمبلی کی کاروائی ہے وہ محفوظ ہے ریکارڈ پر ہے اور وہاں پوری شرع و بسط کے ساتھ انہوں نے اپنا مقدمہ لڑا ہے اب مقدمہ لڑنے کے بعد اور اسے ہارنے کے بعد یہ کہنا کہ اس پارلیمنٹ کو یہ اختیار حاصل نہیں تھا یہ بڑی ایک ایسی بچگانہ بات ہے تو انہوں نے یہ اعتراض اس وقت نہیں کیا گویا پارلیمنٹ جو تھی اگر ہم یہ کہیں کہ اس کو ایک سالس کے طور پر تسلیم کر لیا انہوں نے اپنے اور اپنے مخالفین کے درمیان اور سالس سمجھ کر وہاں پیش ہوئے اور اس کا فیصلے کا حق تسلیم کیا تو جب فیصلہ ہو گیا تو پھر انہوں سے تسلیم کرنا چاہیے اس وقت اٹارنی جنرل تھے یا یہ بختیار صاحب وہ انتہائی قابل وکیل تھے بیرسٹر بھی تھے ویسے بھی ان کا بڑا احترام تھا پورے ملک کے اندر وہ پھر انہوں نے اس کو اسپیئر ہیڈ کیا اور اسمبلی کے ارکان جو ہیں وہ ان کو سجیسٹ بھی کرتے تھے سوالات اور وہ پھر انہوں نے ان کے اوپر جیرا کی ان کی عقائد کے اوپر جیرا کی بہت سارے معاملات میں انہوں نے ان کی تعویلیں بھی کی لیکن وہ تعویلیں اتنی بودی تھیں اتنی کمزور تھیں کہ کسی نے اس کو قبول نہیں کیا پھر جو قادیانی فرقے کے علاوہ جو لاہوری فرقہ تھا اس کے سربراہ بھی وہاں آئے انہوں نے بھی پارلیمنٹ کے آگے سبمٹ کیا اس کی جورسڈکشن کو تسلیم کیا مطلب یہ ہے کہ جب آپ سبمٹ کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آپ فیصلہ کریں گے پھر اس کو بھی مانتے ہیں تو پھر انہوں نے ان پر بھی جیرا جس کے نتیجے میں پھر پارلیمنٹ نے ان کو بالاتفاق غیر مسلم کرا دیا ایک ایسا مسئلہ جو 90 سال سے چل رہا تھا اور وقتاً فوقتاً جو اپنے عامہ کو خراب کرتا تھا اور فسادات ہوتے تھے آتش زنی ہوتی تھی اسے پرامن طریقے سے اسمبلی کے اندر لے جا کے اور انہیں
پورے طور پہ اپنی صفائی کا موقع دے کے اور ایک عام قومی بحث کے نتیجے میں اسے پرامن طور پہ ذوالفقار علی بھٹو شہید نے حل کر دیا, تو ایک بہت بڑا تاریخی کارنامہ تھا. اور جب مرزا ناصر احمد صاحب سے یہ سوال کیا گیا وہاں کہ آپ ان لوگوں کو کیا سمجھتے ہیں جو مرزا غلام احمد کی نبوت پر ایمان نہیں رکھتے یا ان کو نبی نہیں سمجھتے, خواہ ذلی کہیں یا بروتی کہیں, جو کچھ بھی کہیں, ان کا جواب تھا کہ وہ ہمارے نزدیک دائرہ اسلام سے خارج ہیں. ان کے اس جواب پر ایک شدید رد عمل پیدا ہوا. اور یہ کہہ نہیں سکتے آپ قادیانی حضرات کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو, کیونکہ اگر مسلمانوں کی اکثریت کو وہ سمجھتے ہیں کہ وہ کافر ہیں تو مسلمان جو دودیا اسلام میں پھیلے ہوئے ہیں, قادیانی ان کے بحر زخار میں ایک چھوٹی سی لہر کی حیثیت بھی نہیں رکھتے, تو کیسے ان کے بارے میں یہ ریئیکشن نہ ہوتا. ان کو مکمل موقع دیا گیا, وہاں پہ وہ تیاری کرتے آتے تھے اسمبلی میں, وہ آ کے بیان دیتے تھے, اس میں ان کو تبصرہ ہوتی تھی مسلسل, اور سوالات اٹارنی جنرل کرتے تھے, یا بختیار مرحوم عصمت اٹارنی جنرل پاکستان تھے, وہ سوالات کرتے تھے, جو سوالات کرتے تھے وہ باقاعدہ ریکارڈنگ ساری ہو رہی ہوتی تھی, اور وہ ریکارڈنگ ہو کے وہ ٹرانسکرائب ہو کے اب وہ ساری رپورٹ جو ہے وہ پبلک ہو چکی ہے, تو وہ سارا کچھ چھپ چکا ہے. تو یہ ان کا کوئی حق نہیں ہے کہ وہ بحث کرنے کے لیے, ان کے پاس سارا ریکارڈ موجود تھا, اور ان کی شہادت کے بعد وہ جو جاتے اپنی بحث بھی کرتے سب کچھ کرتے, لیکن وہ چونکہ اس میں ناکام ہو گئے. اور یہاں تو چلیے پاکستان ہے, جو ساؤتھ افریقہ میں کیس ہوا تھا, ساؤتھ افریقہ کی جو کورٹ تھی اس میں بھی سپریم کورٹ میں یہ شخص کھا گئے, جس کے میں یہاں سے محروم ہمارے سابق اٹارنی جنرل حاجی ریاض محمد اور میاں جو تھے یہ ایم بی زبان یہاں سے گئے تھے, سید ریاض الحسن کلانی یہاں سے گئے تھے, اور وہاں جا کے جو کیپ ٹاؤن میں کیس ہوا تھا اس میں بھی یہ لوگ ہار گئے تھے. مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب یہ معاملہ آیا ہے پارلیمنٹ کے سامنے تو پارلیمنٹ نے بھرپور موقع دیا ہے ایم ڈی تحریک کے جو بانی کے ورثہ تھے اور ان کے جو سربراہ تھے مرزا ناصر غالباً, انہوں نے اسمبلی میں آ کے پارلیمنٹ میں آ کے اپنا مقدمہ پیش کیا, اپنا نقطۂ نظر پیش کیا, پوری صفائی کا موقع دیا گیا ان کو, اور اس کے بعد پارلیمنٹ نے ایک چیز طے کی. اب یہ کہہ دینا کہ پارلیمنٹ نے ایسا کیوں کیا, دیکھیے ہمارے یہاں اگر ہم آئین کو دیکھتے ہیں تو آئین اختیار دیتا ہے عوام کو کہ وہ کسی بھی طرح کی قانون سازی کر سکتے ہیں, وہ قانون سازی اسلام کے اساسی بنیادی اصولوں کے منافی نہیں ہونی چاہیے, جو بنیادی اصول ہیں. اب یہ کہنا کہ انہوں نے ان کو دائرہ اسلام سے خارج کر دیا, میں آپ سے پہلے گزارش کر چکا ہوں کہ پارلیمنٹ نے خارج نہیں کیا, پارلیمنٹ نے اس چیز کو جو ہمارے قرآن کے اندر حدیث کے اندر ہمارے پورے نظام اسلام کے اندر پہلے سے کار فرما دی, اس کو ایک قانونی شکل دے دی ہے. اب اگر ہولو کوسٹ کو آپ لے لیتے ہیں اور وہاں پہ قانون سازی ہو سکتی ہے اور کہے جی کوئی یہودی قتل نہیں ہوئے تھے, اتنے ہزار اتنے لاکھ نہیں مارے گئے تھے, تو وہ قانون کی خلاف ورزی ہے اور اس کو سزا بھی مل سکتی ہے, تو وہاں کی پارلیمانیں اگر اس طرح کے قانون بنا سکتی ہیں تو ہماری پارلیمانیں جو ایک اسلامی ملک کی پارلیمان ہے اور جس کے بنیادی فرائض میں ہے کہ وہ اسلام کے جو اساسی تصورات ہیں ان کا تحفظ کرے, تو وہ اگر اس طرح کی قانون سازی کرتی ہے تو وہ بنیادی انسانی حقوق کے اور اس طرح کے دعوے وہاں آ کے باطل ہو جاتے ہیں. یہ غلط بات ہے کہ یورپ میں تو ایک چیز جائز ہو اور ہمارے یہاں آ کے وہ ناجائز ہو جائے, یا ہمارے یہاں کی پارلیمنٹ اگر ایک اقدام کرتی ہے تو اس کو شک کی نظر سے دیکھا جائے, ان کی پارلیمنٹ ایک عمومی تاریخی واقعے کو تنقید کی نگاہ سے دیکھنے والوں کو سزا کا مستوجب ہے, یہ میں سمجھتا ہوں یہ ڈسکریمنیشن. اب جو لوگ کہتے ہیں کہ جی اسمبلی کے لوگ جو ہیں وہ کتنے پڑھے لکھے ہیں اور ممبر کیا ہیں اور کیا نہیں, بات یہ ہے کہ جتنا پریس تھا اس زمانے میں جو ممبر و محراب پہ بیٹھے ہوئے لوگ تھے عظیم لوگ, وہ سارے عرصے میں اس مسئلے پہ تقریریں کرتے رہے, کتابیں لکھتے رہے, ایک قومی بحث تو پوری قوم کے اندر جاری تھی نا کہ بھائی یہ کون ہے قادیانی, ان کی کیا پہچان ہے, ان کا اسلام کیا حقیقی اسلام سے کوئی ربط رکھتا ہے یا نہیں رکھتا یا کتنا رکھتا ہے, یہ بحث تو ہوتی رہی, اخبارات کے صفحات پہ بھی ہوتی رہی, کتابیں بھی چھپتی رہی,
اور ممبر و محراب پہ بھی اس پہ بحث ہوتی رہی. تو پارلیمنٹ کے لوگ وہ بحث سنتے رہے نا, وہ تحریریں پڑھتے رہے نا. تو اس لیے یہ بہت ہی صحیح فیصلہ تھا, درست فیصلہ تھا کہ کچھ تو خون کو ختم کر کے, امن و امان قائم کر کے, ایک قومی بحث کے ذریعے, اور اس قومی بحث کو پھر ایوان نمائندگان میں لے جا کے ایک فیصلہ کیا جائے. جو پارلیمنٹ ہے اس کی بیسس جو ہے نا وہ انگلینڈ کی ہے, 1215 سے انگلینڈ کی پارلیمنٹ شروع ہے, کیونکہ پارلیمنٹ جو کیا اس کا اختیارات وسیع ہوتے ہیں. ہم نے اسمبلی میں ان کو نان مسلم قرار دیا تو بالکل کسی قسم کا ان پہ نہ پریشر تھا نہ ہم پہ پریشر تھا. انہوں نے خود اپنے آپ کو نا ایکسپوز کیا. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ اسلامک تھیولوجی اور اسلامک لا کے ایکسپرٹس جن کا تعلق مختلف ممالک سے ہے, ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے ججز اور وکلاء اور علامہ اقبال جیسے مفکرین اور دانشور احمدیت کے بارے میں ایک ہی نتیجے پر پہنچتے ہیں, اور وہ یہ کہ احمدیت ایک الگ مذہب ہے اور اسے ایک الگ مذہب ہی کی حیثیت سے اپنی شناخت تعمیر کرنی چاہیے. یہ قائد اعظم محمد علی جناح جو ہمارے سب سے محترم رہنما ہیں, جو پاکستان کے بانی ہیں, جب وہ انتقال کیا انہوں نے اور اس دنیا سے وہ رخصت ہوئے, اس وقت سر ظفر اللہ خان پاکستان کے وزیر خارجہ تھے اور انہوں نے قائد اعظم کی نماز جنازہ نہیں پڑھی. جب نماز جنازہ ادا کی جا رہی تھی تو اس وقت وہ ایک باہر نکل کر ایک پتھر پر بیٹھ گئے اور ان کی اس وقت کی تصویریں موجود ہیں, اور انہوں نے کبھی اس بات کا انکار بھی نہیں کیا. جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ نے نماز جنازہ میں شرکت کیوں نہیں کی تو انہوں نے اس کا جواب یہ دیا کہ آپ مجھے کسی غیر مسلم مملکت کا مسلمان وزیر یا کسی مسلمان مملکت کا غیر مسلم وزیر سمجھ لیں. تو جو شخص قائد اعظم کی نماز جنازہ نہیں پڑھے گا, ان کے لیے مغفرت کی دعا نہیں کرے گا, وہ کس طریقے سے کہے گا کہ مذہبی طور پر میں حصہ ہوں ملت پاکستان کا اور ملت اسلامیہ کا؟ قائد اعظم کی جو نماز ہے مغفرت کی, جنازے کی, وہ کسی شیعہ نے, کسی سنی نے, کسی بریلوی نے, کسی دیوبندی نے پڑھنے سے انکار نہیں کیا. یہ واحد مخلوق تھی اور انہوں نے اس طریقے سے اپنے آپ کو الگ کیا. بعد میں آپ یہ کہتے ہیں کہ کیونکہ مولانا شبیر احمد عثمانی کے پیچھے ہم نماز نہیں پڑھنا چاہتے تھے اس لیے ہم نے نہیں پڑھی, جبکہ ان کا یہ بھی طریقہ رہا ہے, ان کے ارشادات موجود ہیں کہ ہم عام مسلمان جو مرزا صاحب پر ایمان نہیں رکھتے یا ان کو نہیں مانتے ان کی مغفرت کی دعا نہیں کرتے. تو ایسی صورتحال میں یہ جذباتی طور پر ایک معاملہ نہیں ہے صرف, بلکہ ایک حقائق کی بنیاد پر یہ ہم سے ایک الگ تشخص رکھتے ہیں. دیکھیے, ایک الگ تشخص رکھنا, اس پر تو ان کو فخر ہونا چاہیے, اس پر انہیں شرمندگی کیوں ہو رہی ہے؟ یہاں تو لوگ عوان, جٹ, سید, شیخ ہونے پر فخر کرتے ہیں اور اپنے ساتھ نام کے لاکھے لگاتے ہیں. تو ایک مذہب کے حوالے سے اگر ان کا تشخص قائم ہو رہا ہے تو اس میں شرمندگی کیا بات ہے؟ ان کو تو فخریہ طور پر اس کا اعلان کرنا چاہیے. دیکھیے, سارا جھگڑا ہی اس بات سے پیدا ہو رہا ہے. ان کے حقوق ہیں مملکت پاکستان میں ایک اقلیت کے طور پر, اور اگر وہ اپنے آپ کو اس دائرے میں لے آئیں تو کوئی سرزنش ان سے نہیں ہوگی اور کوئی جھگڑا ان سے نہیں ہوگا. ان کی جان, مال, عزت, آبرو اسی طریقے سے محترم ہے جس طرح دوسری غیر مسلم اقلیت ہوگی, بلکہ جس طرح خود مسلمان ہوگی, کیونکہ ہر شخص کی عزت اور آبرو اور جان جو ہے اس کی قدر کی جانی چاہیے, اس کی حفاظت کی جانی چاہیے. یہ مملکت کی بنیادی ذمہ داری. ہم کبھی اس بات کی تائید نہیں کرتے
کہ کوئی شخص خود قانون کو ہاتھ میں لے, ان پر حملہ آور ہو, ان پر زندگی اجیرن کر دے, ان پر کاروبار کے مواقع بند کرے یا ان کو زندہ رہنے کا حق نہ دے. جو لوگ ایسا کرتے ہیں وہ اسلام کی تعلیمات کے مطابق نہیں کرتے, بلکہ یہ ایک جہالت ہے. جیسے ہمارے یہاں دوسرے جھگڑے ہو جاتے ہیں, اس طرح یہ جھگڑے بھی ہو جاتے ہیں. تو اگر وہ اپنے آپ کو اپنے صحیح مقام پر رکھ لیں تو یہ سارے مسئلے جو ہیں آسانی سے ختم ہو سکتے ہیں. دیکھیے, ہندی ہی نہیں ہے, یہاں پہ عیسائی بھی بستے ہیں, یہاں پہ یہودی بھی بستے ہیں, یہاں پہ ہندو بھی بستے ہیں, یہاں بھی اور بھی قومیں بستی ہیں. یہ جھگڑا اس وقت ختم ہو جائے گا جب وہ اپنی ایک شناخت جو انہوں نے بنا لی ہے کہ ہم الگ شناخت تھے, وہ اپنی شناخت کے اوپر تناز کر لیں گے اور یہ نہیں دعوے کریں گے کہ ہم واقعی مسلمانوں کا حصہ ہیں, جبکہ وہ مسلمانوں کا حصہ نہیں ہے. جب وہ اپنی اس نئے تشخص کو قبول کر لیں گے جو کہ ہے ان کا, جو وہ قبول نہیں کر رہے, تو میرا خیال ہے سارا جھگڑا ختم ہو جائے گا. جب باقی بہت سے مذاہب نے اپنا اپنا تشخص قبول کر لیا ہے اور وہ قائم ہے, ان سے ہمارا کوئی جھگڑا نہیں ہے, تو ان کے ساتھ بھی ہمارا کوئی جھگڑا نہیں ہے. اور جھگڑا اس وقت ہوتا ہے جب وہ ہم میں سے نہ ہوتے ہوئے یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم آپ میں سے, جب اس حقیقت کو وہ قبول کر لیں گے کہ ہم ان میں سے نہیں ہیں, نہ یہ ہم میں سے, اور ان کی کتب یہ کہتی ہیں کہ یہ ہم میں سے نہیں, ان کا لٹریچر یہ کہتا ہے ہم میں سے نہیں, تو میرا خیال ہے کہ جب وہ اپنی انفرادیت کہہ لیں اس کو, اپنا امتیاز کہہ لیں اس کو, اپنی ایک علیحدہ اکائی کہہ لیں, علیحدہ تشخص کہہ لیں, کوئی نام دے لیں, اس کو جب وہ قبول کر لیں گے تو شاید جھگڑا ختم ہو جائے گا. اگر وہ اپنے مذہب کے ساتھ سچے ہیں تو اپنی اصطلاحات وضع کر سکتے ہیں, اور اگر وہ ایسا کرنے سے گریز کرتے ہیں تو غیر جانبدار لوگ یہ سمجھنے میں حق بجانب ہوں گے کہ احمدیت ایک جعلی مذہب ہے جسے ملت اسلامیہ میں ذہنی انتشار پیدا کرنے کے لیے بنایا گیا ہے. اس سلسلے میں علامہ اقبال کی رائے ملاحظہ فرمائیے. اسلام لازماً ایک دینی جماعت ہے جس کی حدود مقرر ہیں, یعنی وحدت الوہیت پر ایمان, انبیاء پر ایمان اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم رسالت پر ایمان. دراصل یہ آخری یقین ہی وہ حقیقت ہے جو مسلم اور غیر مسلم کے درمیان وجہ امتیاز ہے, اور اس امر کے لیے فیصلہ کن ہے کہ فرد یا گروہ ملت اسلامیہ میں شامل ہے یا نہیں. مثلاً برہمو خدا پر یقین رکھتے ہیں اور وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خدا کا پیغمبر بھی مانتے ہیں, لیکن انہیں ملت اسلامیہ میں شمار نہیں کیا جا سکتا کیونکہ احمدیوں کی طرح وہ انبیاء کے ذریعے وحی کے تسلسل پر ایمان رکھتے ہیں اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر ایمان نہیں رکھتے. جہاں تک مجھے معلوم ہے کوئی اسلامی فرقہ اس حد فاصل کو عبور کرنے کی جسارت نہیں کر سکا. ایران میں بہائیوں نے ختم نبوت کے اصول کو صریحاً جھٹلایا, لیکن ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ وہ ایک الگ جماعت ہیں اور مسلمانوں میں شامل نہیں ہیں. میری رائے میں تو احمدیوں کے سامنے صرف دو ہی راہیں ہیں, یا وہ بہائیوں کی تقلید کریں یا پھر ختم نبوت کی تعویلوں کو چھوڑ کر اس اصول کو اس کے پورے مفہوم کے ساتھ قبول کریں, اور ان کی جدید تعویلیں محض اس غرض سے ہیں کہ ان کا شمار حلقہ اسلام میں ہو تاکہ انہیں سیاسی فوائد پہنچ سکیں. مجھے علامہ کا ایک بڑا مشہور شعر یاد آ رہا ہے کہ لا نبی بادی زے سانے خداست پردہ ناموس دین مصطفیٰ است, کہ آخری نبی ہونا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک احسان ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہم پہ کر دیا گیا, اور یہ ہمارے دین کے ناموس کا پردہ ہے. تو جب پردے کی طرف ہاتھ جاتا ہے نا کسی بھی گروہ اور اس ناموس کی طرف ہاتھ پڑتا ہے تو مسلمانوں کی جو حمیت ہوتی ہے, چاہے ان کے اعمال کے اندر کجی ہو یا کمزوری ہو یا کوئی بھی سبب ہو, وہ اس میں ایک ارتعاش پیدا ہوتا ہے, اشتعال پیدا ہوتا ہے, رد عمل پیدا ہوتا ہے. اور انہوں نے خام خواہ ایک نبوت کا نام استعمال کر کے اپنے آپ کو الجھن میں ڈالا ہے, ایسی اصطلاحیں استعمال کی ہیں. دیکھیں ان مرزا صاحب کی جو بیگم ہیں یا بیگمات ہیں ان کے لیے ام المومنین کا لفظ استعمال ہو رہا ہے, ان کے جو کمپینینز ہیں ان کے لیے صحابہ کا لفظ استعمال ہو رہا ہے, جو آپ کی جناب جنازگاہ ہے یا قبرستان ہے اس کے لیے آپ جنت المعلیٰ کا لفظ استعمال کر رہے ہیں. تو یہ ساری جو آپ کی اصطلاحات ہیں یہ مخالطے میں ڈالنے والی ہیں اور یہ ایک مسلمانوں کو ایک آزار پہنچانے والی ہیں. اور کسی گروہ نے
1500 سال میں جو مسلمان کہتا ہو اپنے آپ کو, اس طرح کی اصطلاحات جو ہیں اپنے بزرگوں کے لیے استعمال نہیں کی. تو جب وہ سارا کچھ یہ کر رہے تھے اور اپنے آپ کو الگ کرنا چاہتے تھے, تو جب وہ الگ کر دیے گئے ہیں تو اب ان کو پریشانی کیوں ہو رہی ہے؟